جڑاوالہ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر جڑاوالہ کے علاقہ 93 چٹی کلا تھانہ بلوچنی کے ایریا میں مسیحی بیٹی آسیہ کے ساتھ اور باشبہ اثر مسلمان لڑکوں عظیم عاطف اور علی نامی نے زیادتی کرنے کی کوشش کی، جبکہ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے لیکن ملزمان کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔ تفصیلات کے مطابق جڑاوالہ کے علاقہ چٹی کلا میں مسیحی لڑکی آسیہ شہزاد نامی شخص کے گھر سے کام کرنے کے بعد اپنے گھر آ رہی تھی کہ راستے میں اوباش لڑکوں عظیم عاطف اور علی کے کرایہ کے مکان میں زبردستی کھینچ کر لے جا رہے تھے کہ لڑکی کی چیخوں پکار سن کر علاقہ مکینک اکٹھے ہونے شروع ہو گئے تو تینوں ملزمان فرار ہو گئے۔ تاہم اوباش لڑکوں کے کھینچا تانی کے باعث مسیحی لڑکی کی بازو شدید زخمی ہو گئی اور کپڑے بھی پھاڑ دیے۔ تینوں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا ہے مگر پولیس ملزمان گرفتار نہیں کر پائی۔